بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، کیا حال ہے، کیسے ہیں؟ امید ہے آپ سب ٹھیک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے، اور میری دل سے دعا ہے کہ آپ سب جہاں پہ رہیں ہیپی رہیں، ہیلدی رہیں، خوش رہیں۔ میں ہوں ماریہ انصاری اور یہ ہے آپ کا اپنا یوٹیوب چینل ماریہ انصاری فوڈ سیکرٹس۔ تو آج ہم بنائیں گے لوبیا، بہت ہی سٹائلش، روسٹڈ، فرائی، مزیدار، اتنا ٹیسٹی کہ جب آپ اسے بنائیں گے آپ خود حیران ہو جائیں گے کہ کتنا ٹیسٹی ہے، کتنا مزیدار ہے۔ بہت سمپل، بہت آسان اور بالکل سمپل، بہت تھوڑے مسالوں کے ساتھ۔ تو چلیے بسم اللہ کرتے ہیں، شروع کرتے ہیں، اور شروع کرنے سے پہلے آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز پلیز اپنے پیارے پیارے ہاتھوں سے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ تو سب سے پہلے گیس کے اوپر رکھا ہے ہم نے پریشر کوکر کو، اس میں ڈالیں گے کوکنگ آئل۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو کوکنگ آئل کو ہم نے ڈال دیا ہے اور فلیم آن ہے۔ اس میں اب ہم ڈالیں گے جو ہمارے پاس کٹے ہوئے دو پیاز ہیں، اور ہمارے پاس جو لوبیا ہے وہ ایک پاؤ ہے، اور یہ دو چھوٹے سائز کے کٹے ہوئے پیاز ہیں، یہ ہم نے ڈال دیے ہیں، اور ان کو ہم نے یہاں پہ گولڈن کلر آنے تک فرائی کرنا ہے۔ تو یہ دیکھیے یہاں پہ گولڈن کلر آ چکا ہے، یہاں پہ ہمیں اتنا ہی گولڈن کلر چاہیے، اس سے زیادہ نہیں، ادروائز پھر جو آپ کا سالن جو بھی آپ بنائیں گے اس کا ڈارک کلر ہو جائے گا، جو کہ اچھا نہیں لگے گا۔ اور اب اس میں فریش کٹا ہوا ادرک لہسن جو ہے میں نے وہ ڈال دیا ہے، دو کھانا کھانے کے چمچ، اور اس کے ساتھ ہی اس میں ہم ڈال دیں گے جو ہمارے پاس ایک نارمل سائز کا کٹا ہوا ٹماٹر ہے۔ تو اس کو بھونیں گے، بہت اچھے سے مسالہ تیار کریں گے۔ آپ کا جو سالن ہوتا ہے اس کی جو بیس ہوتی ہے وہ ہوتا ہے اس کا مسالہ۔ تو اس میں ہم نے دو چمچ کھانا کھانے کے چمچ پانی ڈال دیا ہے۔ اب آپ یہاں پہ مسالے کی شکل دیکھیں، اور جب اس کو میں پورا تیار کر لوں گی پھر آپ اس کو ذرا چیک کریے گا کہ کتنا فرق ہے اس پہ۔ تو اب اس میں ہم ڈالیں گے ایک کھانا کھانے کا چمچ لال مرچ کا پاؤڈر، ہاف چمچ نمک، اور تھوڑا سا اور، ٹھیک ہے، اور اس میں ڈالیں گے ایک چوتھائی چمچ ہلدی پاؤڈر۔ تو یہاں پہ یہ جو ہمارے مسالے ہیں یہ کمپلیٹ ہیں، اس کو ہم بھونیں گے، اس کو ہم فرائی کریں گے، اور اس میں ہمیں 6 سے 7 منٹ لگ جائیں گے۔ بہت اچھے طریقے سے اس کو روسٹ آپ نے کرنا ہے۔ جتنا آپ کا مسالہ اچھے سے تیار ہوگا، مسالہ اچھے سے فرائی ہوگا، آپ کا کھانا اتنا ہی مزے کا بنے گا۔ اور یہاں پہ اس میں ہم ڈال دیں گے دو کٹی ہوئی ہری مرچیں، چھوٹے سائز کی ہیں، زیادہ بڑی نہیں ہیں، دیکھیے تھوڑی سی ہیں، اور اس کو بھی مسالے کے اندر اچھی طرح سے ہم بھون لیں گے۔ تو اب یہاں پہ چیک کریں جو مسالہ ہے وہ کتنا اچھے سے بھن چکا ہے۔ اب اس میں ڈالیں گے لوبیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو یہ 5-6 گھنٹے سے بھگو کے رکھا ہوا ہے لوبیا، اور اس کو مسالے کے اندر اچھی طرح سے مکس کریں گے۔ کسی بھی قسم کا سالن ہو اس کا مسالہ پرفیکٹ ہونا بہت ضروری ہے، اور اس کی بھنائی ہونا بہت ضروری ہے، ادروائز آپ کی ساری محنت جو ہے وہ بالکل بیکار جائے گی اگر آپ کا مسالہ اچھی طرح سے نہیں بھنا گیا۔ تو مسالہ اور لوبیا مکس کر دیا ہے، اس میں ہم نے ڈالا ہے پانی، 1/2 کپ پانی، ٹھیک ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا سا ہے کہ جو لوبیا ہے اس میں پورا ڈوبا بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، تو اتنا سا پانی ہمیں چاہیے، اس سے زیادہ نہیں۔ تو اب ہم پریشر کوکر کا جو ڈھکن ہے، کسی نے مجھے سختی سے کہا ہوا ہے کہ آپ نے پریشر کوکر کہنا ہے، خالی پریشر نہیں کہنا، تو یہ اب وہ دیکھ لیں، میں پریشر کوکر ہی کہہ رہی ہوں، ٹھیک ہے، تو یہ ان کے لیے ہے۔ تو پریشر کوکر کا ڈھکن ہم نے بند کر دیا ہے، اس کو ہم نے ویٹ لگا کے اس کا ویٹ کرنا ہے 6 سے 7 منٹ کے لیے۔ تو یہ دیکھیے 6 سے 7 منٹ گزر چکے ہیں، کڑھائی کو رکھا ہے فلیم پہ، اس میں ڈالیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم جو ہمارا لوبیا پریشر کے اندر ہم نے پکا لیا ہے، یعنی کہ اس کو گلا لیا ہے۔ اب اس کو ہم نے نکالا ہے کڑھائی کے اندر، اور باقی کا کام کریں گے ہم اس کڑھائی کے اندر۔ تو فلیم آن کر دیا ہے، اب آپ یہاں پہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ لوبیا جو ہے اس کا آپ کلر چیک کریں، اور اس پہ اب ہم نے ڈالا ہے 1/4 چمچ گرم مسالہ پاؤڈر، اور یہ 2 سے 4 چٹکی اس میں ثابت زیرہ ڈال دیا ہے، اور اس کو اب ہم نے مکس کرنا ہے، اور بہت ہی مزے کا ہے، اچھے طریقے سے گل چکا ہے، بہت اچھی کوالٹی کا لوبیا ہے۔ اور یہاں پہ اس کو ہم نے بھوننا ہے، بالکل بھی اس میں پانی ہمیں نہیں چاہیے، اس میں پانی نہیں ہے، اس میں گریوی نہیں ہے، اس میں جسٹ مسالہ ہے، اور اس میں ہم نے ڈال دیا ہے ہرا دھنیا، ماشاءاللہ بہت فریش، بہت خوشبودار ہرا دھنیا، جو کہ ہر ہانڈی کی جان ہے، ٹھیک ہے نا،
और स्पेशल जो इस तरह से पीले रंग की दाल या सब्ज़ी होती है उसमें तो बहुत ही अमेजिंग लुक होती है धनिए की। तो धनिया डालने के बाद आपने 1 से 2 मिनट के लिए इसको अच्छी तरह से फ्राई करना है। और आप सब लोगों का बहुत ज़्यादा दिल से थैंक यू सो मच जो लोग मेरे वीडियोस को लाइक करते हैं, आप सब के लिए बहुत ज़्यादा दिल से प्यार और बहुत सारी दुआएं और बहुत सारा प्यार, ठीक है। और जो लोग नए हैं काइंडली वो चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करें। तो अभी हमारे पास लेमन जूस है, तो इसके अंदर लेमन जूस आपने लाजमी डालना है। इससे इसका आप ये समझ लें कि सब मसाले फ्राई श्राई एक तरफ और इसमें जो लेमन जूस आपने एंड पे डालना है वो एक तरफ। तो इस तरह से लेमन जूस डाल के फिर इसको आपने खूब घुमाना है अच्छी तरह से और फ्लेम यहाँ पे आपने हाई रखना है और इतना ही हाई रखना है कि सिर्फ आपका सालन पके, ना कि जो आपकी कढ़ाई है वो साइडों से जल जाए, ठीक है। तो अब ये देखिए माशाल्लाह ये बिल्कुल तैयार है और बहुत ही मज़ेदार है, ठीक है। ये मज़े जायके मेरे नहीं हैं, ये अल्लाह ताला की नेमतें हैं। अल्लाह ताला ने ये हमारे लिए जायके बनाए हैं, पैदा किए हैं और हमारी अंसारी लेके आती है आपके सामने इन सब जायकों को। तो अब ये तैयार है और आपको दिखाते हैं इसकी फ़ाइनल लुक। तो ये लीजिए अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह आपका रोस्टेड फ्राई मज़ेदार लोबिया बनके तैयार है, एक नए स्टाइल से, एक नए तरीके से। आप इसे इस तरह से बनाइए, खाइए, इंजॉय कीजिए और फिर मेरे साथ शेयर करिएगा कि आपका लोबिये का ये वाला फ्राई फ्राई सा, ड्राई ड्राई सा, खुश खुश सा मज़ेदार मसाले वाला सालन कैसा बना। तो थैंक यू सो मच, बहुत सारी दुआएँ, बहुत सारा प्यार और इसके साथ साथ वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा। थैंक यू सो मच।